السلام علیکم فیض بھائی، تھوڑا عنوان سے ہٹ کے سوال ہے، جیسے انٹرسٹ اور سود جو حرام ہے اسلام میں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی جو آدمی بچنے کی کوشش کرے اس سے، بھائی ابھی اتنا ایزی ہو گیا مارکیٹ میں کہ انسٹالمنٹس پہ ہر چیز مل جاتی ہے، جو ایک لاکھ کی چیز آپ کو 2000-10,000 بھر کے مل جاتی ہے، تو جو آدمی بچنے کی کوشش کر رہا ہے اس سے، بھائی نہیں لیں گے اپن یہ چیز جب تک کیش نہ ہو، کیونکہ ہر چیز میں انٹرسٹ آ گیا ہے آج کل، زیرو انٹرسٹ میں بھی انٹرسٹ ہے، کیسے نہ کیسے وصول کر ہی لیتے ہیں وہ، تو اب جب دوسروں کو دعوت دے کہ بھائی سود سے بچنا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، تو اس میں ایکسکیوز ایسے ملتے ہیں کہ بھائی آپ کہاں تک انٹرسٹ سے بچ پاؤں گے، آپ ہر طرف آپ کے انٹرسٹ ہے، جیسے کہ آپ ملازمت کر رہے ہوں کہیں پہ، امپلائیز ہو آپ، تو آپ کا پی ایف ہے، تو بولے آپ کے اس میں جو پی ایف جمع ہو رہا ہے آپ کبھی کیلکولیٹ ہی نہیں کر سکتے اس میں کہ آپ کا پی ایف کتنا جمع ہوا، اس پہ کتنا انٹرسٹ لگا زندگی بھر کا ہے نا، تو آپ وہ چھوڑ دوں گے کہ بولے، تو اس طرح کا ایکسکیوز ملتا ہے اس پہ، تو اس میں لاجواب ہو جاتے ہیں تھوڑا، تو اس کو کیا ایکسپلینیشن دینا چاہیے کہ بھائی ہم بچ رہے ہیں لیکن اب اس پہ جواب نہیں ہے نا، کہ وہ پی ایف کتنا آیا، کون سے مہینے میں کتنی سیلری کا کتنا کٹا، اور اس پہ انٹرسٹ کتنا لگا، اور پھر یہ زندگی بھر کا ہو رہا ہے، اور اس پہ وہ ملٹیپلس ہوتے جاتا ہے، تو اس کا تھوڑا خلاصہ کرنا چاہیے کیا ہونا چاہیے اسے۔ بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ انٹرسٹ آج ہر جگہ ہے، چھوٹی چھوٹی چیز سے بڑی بڑی چیز میں، مجھے تو معلوم ہے کہ 5 روپے کا انٹرنیٹ کا ریچارج یا موبائل کا ریچارج آپ بغیر اس کے کر لو، بعد میں 6 روپے بھر دو، اس لیول تک ہے، مطلب 5 روپے بھی انٹرسٹ پہ آپ کو ملتے ہیں آج۔ بھائی کا سوال ہے کہ بچنے کی انسان کوشش کرتا ہے، لیکن جب کوشش کرتا ہے تو دوسرے لوگ یہ بولتے ہیں کہ بھائی کہاں کہاں تک بچوں گے، اب تو انٹرسٹ ہر جگہ ہے، تو جب چونکہ انٹرسٹ ہر جگہ ہے تو لہٰذا آپ تو مجبور ہو چکے ہو، لہٰذا مجبور ہے تو کر لو، جیسا پی ایف کا انہوں نے ایگزامپل دیا پروویڈنٹ فنڈ کے اکاؤنٹ کا کہ پی ایف میں تو انٹرسٹ آتا ہے، پھر چھوڑ دو اس کو، تو اس طرح کے ایکسکیوزز دیے جاتے ہیں۔ تو ایک انسان جو بچنا چاہتا ہے وہ کیا کرے، ٹھیک، ان کا یہ سوال بیسیکلی تھا، اور یہ سوال مجھ سے بھی لوگ ہوتا ہے، جیسا کہ فیض صاحب آپ اتنا بولتے کہ انٹرسٹ حرام ہے، آپ کا بینک میں اکاؤنٹ نہیں ہے کیا، آپ سمجھ رہے، بینک میں اکاؤنٹ نہیں ہے کیا، ٹھیک ہے، فلاں چیز نہیں ہے کیا، ٹھیک ہے، فلاں چیز آپ کے بینک گارنٹیز نہیں ہوتے کیا، بزنس کے ٹرانزیکشن میں کبھی کبھار ہوتا ہے اس طرح سے، کسی کی شیورٹی دی جاتی ہے اس سے، لیکن جب وہاں جمع ہوتا ہے تو انٹرسٹ آتا ہے اس پہ، مان لو آپ بینک گارنٹیز ہوتا ہے اس پہ آتا ہے، سیونگ اکاؤنٹس آپ کے ہوتے ہیں اس پہ آتا ہے، ٹھیک ہے، کرنسی کنورژن کرتے آپ اس پہ آتا ہے، تو پھر آپ سب کر رہے، تو پھر یہ دیکھیے، ایک چیز ہے کسی چیز کا حرام ہونا اور میں اس کو خواہش سے کروں، اور ایک چیز ہے کسی چیز کا حرام ہونا اور میں اس کو کراہت سے کروں، دونوں میں ڈفرینس ہے، تو جہاں ہم مجبور ہیں کسی چیز میں تو ہم کراہت کے ساتھ وہ چیز کرتے ہیں، اور جہاں ہم مجبور نہیں ہیں وہ چیز کو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اگر کوئی انسان یہ بولے نہیں مجبوری میں جو چیز کی جائے تو اس کو عام حالات میں بھی کرنا، جیسا قرآن نے کہا جب تم مجبور کر دیے جاؤ، جیسا کہ ایک انسان مجبور ہو جائے، اس کا مقصد نہیں ہو شریعت کے خلاف کرنا لیکن مجبور ہو جائے، تو سور کا گوشت بھی وہ کھا سکتا ہے، اتنا جتنا زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، مجبور ہو جائے پانی کہیں بھی نہیں دور دور تک، تو اتنی شراب پی لے سکتا ہے جتنی اس کے زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے، اور یہ کسی کے ساتھ کبھی بھی ہو سکتا ہے، جیسا کہ ایک پلین کریش ہو کسی کا ٹنڈرا ریجن میں، ہاں برفیلا علاقہ ہے، پلین کریش ہو گیا، پانی تو نہیں، برف ہوتی ہے، برف تو نہیں کھا سکتے آپ، پھر آپ کیا کریں، پانی بنا نہیں سکتے، آگ نہیں لگ سکتی، لیکن شراب ہم جانتے ہیں کئی ڈگری تک جو ہے شراب جمتی نہیں ہے، تو آدمی زندہ رہنا ضروری بھی ہے، تو موت کا ڈر ہے تو اتنا پی لے جتنا زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے نا، تو یہ کنڈیشن میں اگر اسلام نے قرآن نے اجازت دی کہ تم کراہت کے ساتھ جب مجبور کر دی جاؤ تو کوئی کام کر لو، تو کیا اس کنڈیشن کو لوگ عام کر لیں گے، ہم آپ کی زندگی بچا سکتے تو یہاں کیوں نہیں کھا سکتے اور پی سکتے، تو وہ مجبوری ہے، یہ خواہش ہے، وہ کراہت کے ساتھ ہے، یہ چاہت کے ساتھ ہے، ڈفرنس بھول جا رہے آپ، دیکھیے ایک نالا ہے، نالے میں مجھے جانا بھی ضروری ہے، چونکہ نالے میں سے ہی راستہ، نالا بولتے گندے پانی کا نالا، اور جانا بھی ضروری، میں نے کیا کیا، جوتا پہنا لمبا تاکہ پیر بچ جائے، پھر پلاسٹک کی ایک پینٹ پہنا جو آپ کے رین کوٹ وغیرہ میں آتی تاکہ اور بھی اوپر کا حصہ بچے، پھر رین کوٹ بھی پہن لیا، پھر چہرے کو بھی ڈھانک لیا تاکہ میں نالے کے پانی سے بچ جاؤں، اور اس میں چل رہا ہوں کیونکہ مجھے پار بھی کرنا ہے، لیکن بازو والا بغیر اس کے بھاگ رہا، بازو کوئی نالے میں تیر رہا جس کے چھینٹے میرے آنکھ پہ آ رہے، چھینٹے ہو سکتا ہے وہ چوتے کے اندر چلے جا رہے ہو، ہو سکتا ہے کچھ چھینٹے منہ پہ اڑ جا رہے ہو، تو یہ تو میری مجبوری ہے نا، تو کوئی بولے نہیں دیکھو اب چھینٹے اڑ ہی رہے تو پھر کیا کرو، خود بھی کود جاؤ سیدھا اس میں، کپڑے وپڑے اتارو، انڈر ویئر میں کود جاؤ نالے میں، کیونکہ اب اڑ ہی رہے تو پھر کیا ہے، تو یہ مجبوری والی کنڈیشن ہے نا، تو اللہ مجبوری کو دیکھیں گا نا، تو وہ پی ایف اکاؤنٹ جو ہم مجبور ہیں، اچھا پی ایف اکاؤنٹ بھی یاد رکھیے آخر ملتا ہے، پی ایف اکاؤنٹ جب آپ کا ختم ہوتا ہے، اس کے ختم ہونے کے بعد آپ کو پورا ڈیٹا ملتا ہے، آپ کا کتنا پیسہ ہے، آپ کے امپلائر کا کتنا پیسہ تھا اور انٹرسٹ کتنا آیا، یہ بالکل ملتا ہے بائیفرکیشن کے ساتھ، کوئی ڈاؤٹ نہیں اس میں، ٹھیک ہے، بچنے والے کے لیے ہے سب، لیکن یہاں وہ آدمی کیا ایکسکیوز دے رہا ہے، جب تمہارا بینک اکاؤنٹ ہے تو پھر سود کو حرام مت بولو، مجبوری والی کنڈیشن الگ ہے، یاد رکھیے۔
और ख्वाहिश वाली अलग है। जैसे मिसाल दे रहा हूँ, मिसाल किसी आदमी को पकड़ लिया किसी ने, क्योंकि ऐसे केसेस भी हो रहे हैं, किसी आदमी को किसी ने पकड़ लिया रेप की नीयत से, औरत को नहीं, आदमी को रेप की नीयत से पकड़ लिया और उसको मजबूर कर दिया। और किसने पकड़ा, जाहिर सी बात है एक औरत ने पकड़ी, या फिर एक ऐसा इंसान जो फॉर्मेलूत वाला अमल करता था, मजबूर कर दिया, उसको उकसा दिया, ऐसे वीडियोस दिखा दिया और उसकी शहवत जाग गई, वो नहीं चाह रहा ये अमल करना और उससे वो अमल किया, और एक दूसरा इंसान बोल रहा आप कर तो रहा हो, आप मजा लेना शुरू कर दो, दोनों में अमाल के एतबार से क्या फ़र्क है? पहले जिसका रेप किया गया वो मजबूर था, उसको गुनाह नहीं मिलेंगे, हालांकि अमल वही हुआ, और दूसरे केस में वो आदमी ने अपनी ख्वाहिश बना लिया, वो गुनाहगार हुआ। आप समझे? तो सूद का मामला ऐसा ही है। आप जो मिसाल दे रहे हैं कि भाई हाँ मिल रहा, वहाँ मिल रहा, आप, मैं उसमें और ऐड करता हूँ, बैंक अकाउंट में आपको मिल रहा, आपने अगर एक महीना लेट आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल भरे उस पर लग के आता, आपके लैंड टैक्स के अंदर अगर आपने एक साल लेट करे उस पर लग कर आता, आपने कोई चीज़ परचेस करे उसमें हालांकि सूद पे नहीं लिए फिर भी लेट हुए आप पेमेंट करने में, तो लिखा हुआ था एक महीने के बाद 2% लग जाएगा, ये सब मजबूरी वाली कंडीशन है। लेकिन मजबूरी वाली इन चीज़ों को लेकर आप एग्जाम्पल नहीं क्रिएट कर सकते, जब यहाँ भी सूद है, वहाँ भी सूद है, वहाँ भी सूद है, इसके अंदर सूद खाओ हलाल हो गए, चाहे सूद हर जगह फैल जाए, हमको उसके बगैर चारा भी अगर नहीं होगा तो हम दिल में कराहत के साथ ही उसके अंदर अमल करेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़, अल्लाह हमारी नीयत को देखेंगे। लेकिन ये बोलना कि एक चीज़ आम हो गई तो फिर आम हो गई तो उसको कर लो, कहाँ कहाँ तक बचेंगे, मतलब जीना आम हो गया कहाँ कहाँ तक बचेंगे, अब जीना से कर लो, चलो आम हो गया, अब क्या है, नहीं चलेंगे, यहाँ अल्लाह नीयत देंगे। तो लिहाजा उनको बोलिए ये पीएफ वगैरह सारी चीज़ें हमारी मजबूरियाँ हैं, जहाँ मजबूर हैं अल्लाह इंशाल्लाह हमारी नीयतों को देखेंगे और फैसला करेगा, और जहाँ आप कर रहे हैं जो अपनी ख्वाहिश से, अल्लाह आपकी नीयत को देखेंगे उसके हिसाब से फैसला होगा। तो लिहाजा गुनाह के वजह से या गुनाह के आम होने की वजह से ये दलील नहीं है कि उसका करना जायज़ हो जाएगा, सूद हराम है, हराम था और हराम ही रहेगा, याद रखिए। चाहे मजबूरन आपको कुछ पार्ट उसका लेना पड़े, मजबूरन कभी देना पड़े और मजबूरन कभी उस सिस्टम के तहत जाना पड़े, ये एक अलग बात है, लेकिन उसका उससे हलाल होना साबित नहीं होता। जब मजबूरी में आप करेंगे तो तौबा के साथ वो काम करेंगे, और जहाँ मजबूरी नहीं है तो उसको इंशाल्लाह जी दिल के साथ छोड़ेंगे कि अल्लाह तेरे लिए खातिर ये छोड़ रहा हूँ, तो इंशाल्लाह इसी का अजर उसको मिलेगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम, आप भी हमारे इस काम में ताउन करें अपनी ज़कात और सदक़ात के जरिए, डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेटर्स पर क्लिक करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सबके हकदार बने। रोजाना हमारी वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकअल्लाह।